अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल हल यस्तविल अअमा वल बसीर अफला ततफक्करून सदक़ल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी उहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम आमीन या रब्बल आलमीन। फिर उससे पूछो कि क्या अंधा और आंखें आंखें आंखों वाले दोनों बराबर हो सकते हैं? क्या तुम गौर नहीं करते? इस सूरह नाम की आयत 50 मैंने आपके सामने तिलावत की है। मैं आज अपनी गुफ्तगू जो है वो बिल ब्राइसन की किताब ए शॉर्ट हिस्ट्री ऑफ नियरली एवरीथिंग से शुरू करना चाहता हूँ, जिसमें सुपरनोवा, रॉबर्ट इवान्स और कायनात के आगाज में जारी होने वाली रेडियाई लहरों और इस हवाले से साइंसदानों की तहकीक और दरियाफ्त के ऐसे हकायक हमारे सामने रखे हैं कि अल्लाह की किबरियाई और इल्म का एतराफ किए बगैर चाराकार नहीं। यानी साइंस किस कदर मेरे रब की अजमत का एतराफ कर रही है। मैं इस्तिलाहन कुछ लफ्ज़ ऐसे इस्तेमाल करूंगा। असल में अमेरिका में एक दरगाह है जहाँ कुछ बरगजीदा लोग सारा साल अल्लाह के आगे झोली फैलाए खड़े रहते हैं। दिन हो या रात ये वक्त की परवाह करते हैं और ना अपने आराम की। इनका तमाम वक्त अपने रब से इल्म की तलब में गुजरता है। इन लोगों की तपस्या में ऐसी शिद्दत है कि अल्लाह इन्हें मायूस नहीं करता और इनकी झोली में इल्म के मोतियों से भरता रहता है। ये बरगजीदा बंदे भी अल्लाह का दिया हुआ इल्म अपने आप तक महदूद नहीं रखते और कोशिश करते हैं कि अल्लाह की मखलूक के साथ ये इल्म बांटा जाए। सो जिसकी जितनी तौफीक होती है अपने दामन में मोती भरकर वो ले जाता है। ये दरगाह अमेरिकी रियासत ह्यूस्टन में वाक़ है और इसका नाम नासा है। मैंने इसको दरगाह क्यों कहा है मैं अभी आप बताऊंगा आपको। यहाँ जो लोग काम करते हैं उन्हें रब ने कितना इल्म अता किया है, इसका अंदाजा यूं लगाया जा सकता है कि 18 फरवरी 2021 को, आज से एक साल एक हफ्ते दो हफ्ते पहले, इन बरगजीदा बंदों की भेजी हुई खलाई मशीन 6 करोड़ किलोमीटर का सफर तय करके मरीख की सतह पर उतर गई। जमीन से मरीख का कम से कम फासला 5 करोड़ 46 लाख किलोमीटर है, मगर ये किताबी फासला है क्योंकि हकीकत में मरीख से जमीन का फासला आज तक मुमकिन नहीं हो सका। कम से कम फासला 2003 में रिकॉर्ड किया गया था, जब मरीख और जमीन अपने मदार में ऐसी जगह पे थे जब इनके दरमियान 5 करोड़ 60 लाख किलोमीटर की दूरी थी। इसलिए हम ये कह सकते हैं कि नासा के जहाज ने तकरीबन 6 करोड़ किलोमीटर का फासला तय किया, मगर शायद ये बात भी मुकम्मल तौर पर दुरुस्त ना हो क्योंकि मरीख और जमीन के दरमियान दरमियान फासला जो है 40 करोड़ किलोमीटर तक भी चला जाता है, जबकि औसतन ये दोनों सैयारे एक दूसरे से तकरीबन 22 करोड़ किलोमीटर की दूरी पर वाक़ है। ये इस इल्म की मामूली सी मिसाल है जिसमें दो सैयारों के दरमियान फासला मापना भी एक बहुत पेचीदा काम बन जाता है। इल्म के इसी कबीले में स्टीफन हॉकिंग भी गुजरे हैं, जिनका 14 मार्च 2018 को इंतकाल हो गया था। वफात से पहले उन्होंने अपनी किताब में ये पेशगोई की थी कि 2070 तक इंसान मरीख पर उतरने में कामयाब हो जाएगा। अब नासा वालों की खलाई मशीन तो मरीख पर उतर गई है। अब देखते हैं कि अगले 48 वर्षों में इन बुजुर्ग की बात सच साबित होती है या नहीं। बहरहाल उनकी पेशगोई के मुताबिक पहला हिस्सा तो मुकम्मल हो गया है। अल्लाह का एक ऐसा ही बंदा ऑस्ट्रेलिया में भी रहता है, कि सारी रात अपने घर में दूरबीन लगाए आसमान को तकता रहता है। इसका काम आसमानों में अपने रब के करिश्मे तलाश करना है। इन बुजुर्गवार का नाम रॉबर्ट इवांस है। ये हजरत खला में सुपरनोवा तलाश करते रहते हैं। मैं आपको ये बताता चलूं कि सुपरनोवा उस सितारे को कहते हैं जिसमें इंतहाई शदीद धमाकों के नतीजे में बेपनाह तवानाई खर्च होती है, यानी बेपनाह तवानाई खारिज होती है, इतनी ज्यादा कि हमारे खरबों सूरज मिलकर भी शायद वो तवानाई पैदा न कर सके। अल्लाह
اس عمل کے دوران سپرنووا اپنی کہکشاں کے باقی ستاروں کے مانند زیادہ چمکدار ہوتا ہے اور پھر وہ ختم ہو جاتا ہے. ایسا سپرنووا اگر زمین سے 500 نوری سال کے فاصلے پر برپا ہو جائے، یعنی لائٹ سال میں، تو یہاں زندگی فنا ہو جائے. بقول ساقی فاروقی کے کئی سورج مجھ میں ڈوب گئے میرا سایہ کم کرنے کے لیے. ایوانس کا کہنا ہے کہ ہماری خوش قسمتی ہے کہ یہ کائنات اس قدر وسیع ہے کہ ہمیں سپرنووا سے تباہی کا خطرہ نہیں، کیونکہ یہ شدید دھماکہ ایک خاص قسم کے ستارے میں ہوتا ہے جو ہمارے سورج سے کم 10-20 گنا بڑا ہو، اور ایسا کوئی سورج ہمارے نظام شمسی میں نہیں ہے. اس قسم کا جو ستارہ سب سے قریب ہے وہ 50,000 نوری سال کے فاصلے پر ہے. سپرنووا اربوں سال تک روشن رہتے ہیں، مگر جب ان کا آخری وقت قریب آتا ہے تو وہ اچانک ہی معدوم اور ختم ہو جاتے ہیں. سب میں دھماکہ بھی نہیں ہوتا، اس کا منظر یوں ہوتا ہے جیسے ایک ٹمٹماتا ہوا چراغ. میرے رب کے سامنے کیا مجال ہے، جب میرے رب کا حکم ہو جائے کہ کس طرح سے بند ہونا ہے، ختم ہونا ہے، تباہ ہونا ہے، تو اسی طرح ہو کے رہتا ہے. ایک کہکشاں میں، ایک گلیکسی میں یہ واقعہ اوسطاً 200-300 برسوں میں ایک مرتبہ ہوتا ہے. ایوانس کی دوربین 50,000 سے 1,00,000 تک کی گلیکسیز کو دیکھ سکتی ہے. اس لیے اس کی دہائی 80 کی دہائی سے لے کر 2003 تک انہوں نے رب کا یہ کرشمہ 60 سے زیادہ اب تک جو ہے، میں یا 2022 تک کہہ لیں آپ، یہ کرشمہ انہوں نے 60 سے زیادہ مرتبہ دیکھا ہے. کسی سال میں کوئی سپرنووا نظر نہیں آتا، اور کبھی کبھی 2 ہفتوں میں 3 مرتبہ یہ جلوہ دکھائی دے جاتا ہے. رب کی باتیں رب ہی جانے ہیں. جیسے میں نے شروع میں آپ کے سامنے آیت پڑھی ہے کہ قل هل يستوي الاعمى والبصير افلا تتفکرون، آپ فرما دیجیے کیا اندھا اور دیکھنے والے برابر ہو سکتے ہیں، تو کیا تم غور نہیں کرتے؟ یہ آیت میں نے اس لیے پڑھی ہے کہ آپ، میں نے ابھی جو آپ سائنس جو بتا رہی ہے اس پہ اگر تدبر کر لیں، غور کر لیں، تو اللہ کی عظمت اور بڑائی کا پتہ چلتا ہے. اس طرح ایک صاحب کشف بزرگ یوکرائن میں بھی گزرے ہیں، نام تھا ان کا جارج کامو. ایک مرتبہ مراقبے میں تھے کہ یہ راز منکشف ہوا کہ اگر یہ کائنات بگ بینگ کے نتیجے میں وجود میں آئی ہے تو اس واقعے کی باقیات کے طور پر ریڈیائی لہریں جو ہیں اب بھی کائنات میں موجود ہوں گی. اور چونکہ یہ کائنات بہت بے حد وسیع ہے تو زمین تک پہنچتے پہنچتے وہ لہریں اب تک مائکرو ویو کی شکل میں آ چکی ہوں گی. ان لہروں کو پکڑنے کے لیے اسی سائیں گامو نے، میں سائیں کہہ رہا ہوں انہیں بتایا کہ سائیں گامو نے اپنے اینٹینے کی طرز پر ایک آلے کا تصور پیش کیا جس کا کام ان مائکرو ویوز کو ریکارڈ کرنا تھا. اب ایک اتفاق دیکھیے آپ کہ 1964 میں 2 امریکی صوفیوں نے جو پیشے کے اعتبار سے سائنسدان تھے، نیو جرسی کے مقام پر ایک بہت بڑا اینٹینا لگایا جو مواصلاتی مقاصد کے لیے تھا. اس اینٹینے نے مسلسل ایک آواز ریکارڈ کی جس کی ان اللہ کے بندوں کو سمجھ نہیں آئی. انہوں نے اینٹینے کی ہر طرح سے جانچ کی، ہر پیج کھول کر دوبارہ کس دیا، سب پرزے نئے سے جوڑ کر بھی دیکھے، مگر آواز آنی بند نہ ہوئی. اب دلچسپ بات یہ ہے کہ ان سے محض 50 کلومیٹر کے فاصلے پر پرنسٹن یونیورسٹی کے اندر سائیں بابو کی ایک علیحدہ ٹیم اس آواز کو ریکارڈ کرنے کی کوشش کر رہی تھی. میں یہاں سائنسدانوں کو سائیں بابو سے تشریح دے رہا ہوں. وہ جو ٹیم آواز کو ریکارڈ کرنے کی کوشش کر رہی تھی جس سے نیو جرسی کے صوفیاء پیچھے چھڑانے میں لگے ہوئے تھے، یہ کائنات کے آغاز کی آواز تھی. یہ وہ قدیم ترین روشنی تھی جو اب مائکرو ویو کی شکل میں ڈھل کر ان تک پہنچی تھی. ان صوفیاء کو معلوم ہی نہ ہو سکا کہ اللہ نے انہیں کیا ودیت کر دیا ہے. وہ 90 کھرب میل پرے کائنات کے کونے سے ابتدائی اور قدیم ترین فوٹون ریکارڈ کر رہے تھے. مزید دلچسپ بات یہ ہے کہ ان صوفیوں اور سائیں بابوں کی ٹیموں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ روس کا ایک بزرگ 1940 میں یہ پیش گوئی کر چکا ہے کہ کائنات کے آغاز کی آواز اب بھی اس عالم میں موجود ہے. 1978 میں نیو جرسی کے صوفیوں کے اس کارنامے پر، جس میں ان کا کوئی کمال تھا نہ ان کا کوئی کمال تھا نہ کوئی ادراک تھا کہ وہ کیا ریکارڈ کر رہے ہیں، انہیں اس پہ فزکس کا نوبل انعام دیا گیا. اب میں
میرے دوستوں عزیزوں، میں آپ کو پاکستان میں ایک ٹی وی کے اوپر اشفاق احمد صاحب کا ایک ڈرامہ چلا تھا، منچلے کا سودا، بڑا شاہکار ڈرامہ۔ اس میں ایک کردار کہتا ہے کہ اب اللہ تک پہنچنے کا راستہ بدل گیا ہے، اب طبیعت فزکس کو سمجھے بغیر ماں باپ طبیعت سمجھ نہیں آ سکتی، مراقبہ اب لیبارٹری میں ہوتا ہے۔ اگر تمہارا سائیں یا صوفی بننے کا ارادہ ہے، یعنی سائنسدان بننے کا ارادہ ہے، تو اب سائنس کے سمندر سے ادھر آنا پڑے گا۔ سائنس کے ٹیچر نہ بن جانا، سائنس کے ساتھ بننا، سائنس کے ٹیچر نہ بننا بلکہ سادھو بننا ہے، اس کا ریسرچر بننا ہے اس کا۔ ایسی ہی اور ایک سائنٹسٹ، میں پھر سائنس کو سائن کہوں گا کہ میکس پلانک کی طرح، سائن نیلز بوہر کی طرح، بابا ردر فورڈ اور سائن آئنسٹائن کی طرح، تو تم پر زمانے کا باطن روشن ہونے لگے گا۔ مجھے آج کے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اشفاق احمد جیسی توانا آواز بھی نکار خانے میں توتی ثابت ہوئی، وہ کہ آج ہم بابے اور سائیں پیدا کر رہے ہیں، مگر وہ یہ بابے نہیں جن کا ذکر اشفاق صاحب کر گئے تھے یا جن کا میں ذکر آپ سے کرنا چاہتا ہوں۔ یہ وہ بابے ہیں جو جہالت کا سپر نوا ہے، ایسا سپر نوا جس کے معدوم ہونے کا اگلے کئی برس تک مجھے اب کوئی امکان نظر نہیں آتا، جس طرح ہم ڈکلائن کی طرف جا رہے ہیں۔ ہمارے ہاں اس مادی دور میں سب کچھ حاصل ہونے کے باوجود مزید طلب کی لالچ نے زندگی دھور کر رکھی ہے۔ دولت حاصل کرنے کا شوق، محبت کو پانے کا جنون، طاقت کا سودا، شہرت کی آرزو، اور ان سب کو پانے کے لیے اقتدار کا شوق، اس کے لیے ہر جائز اور ناجائز کی پرواہ کیے بغیر اپنی ضد کو ہر قیمت پر کامیاب دیکھنے کی جستجو کو اپنی منزل قرار دے کر اس کھائی میں بھی چھلانگ نہ سے بھی دریک نہیں کر، گویا آج تو یہ ہو گیا ہے کہ انوکھا لاڈلا کھیلن کو مانگے پاکستان۔ اب اس خواہش یا سوال کو دل سے نکالنے کے لیے ہر کوئی کوشاں تو ہے۔ اس ترقی پذیر ملک میں جہاں مادہ پرستی مذہب بن گئی ہے، جہاں مقابلہ سخت ہے، جہاں قدم قدم پر انسان اپنی قدروں کو چھوڑے گا زندہ نہیں رہ سکتا، کیا وہاں اس معاشرے میں ان خواہشات کو دبا کر یا منہ موڑ کر دائمی نیک بن کر رہا جا سکتا ہے؟ اب ذہنوں میں یہ بھی سوال آتے ہیں کہ اب تقویٰ ممکن ہے؟ پتہ نہیں کیوں دل سے ایک ہوش اٹھتی ہے کہ چاہے آدمی جو کچھ بھی کر لے، اس کے چاہنے کے باوجود نیک نہیں رہ سکتا، وہ کوشش کے باوجود شرافت اختیار نہیں کر سکتا۔ آخر اس کی وجہ کیا ہے؟ ہماری قدروں کی ٹوٹنے کی وجہ کیا مادہ پرستی ہے؟ اگر ہمارا دل ان وجوہات کو تسلیم کرنے سے کیوں انکاری ہے؟ اگر دیانتداری سے اپنے دل میں جھانکنے کی فرصت ملے تو ہمارا کریم رب ان اشکال کا حل واضح کر دیتا ہے کہ آج کے معاشرے میں اس طرح کی افزا مغربی تقلید کے عہد میں وجہ مادہ پرستی نہیں ہے بلکہ خواہش کی شدت ہے۔ انسان نے یہاں بھی، ہمارے دیش میں بھی، خواہش کو خدا بنا لیا ہے۔ پہچان اس کی یہ ہے کہ خواہش کو خدا بنانے والا کم نصیب ہمارا کا غلام ہو جاتا ہے، وہ ترش رو، بدخواب، بد زبان ہو جاتا ہے، بد اخلاق ہو جاتا ہے۔ ممکن ہے کہ آپ اس کو کتابی حد تک تو درست مان لیں اور اپنی صفائی میں یہ دلیل دیں کہ یہ اگر خواہشات پوری نہ ہوں تو انسان غصہور کیا ہوگا، غصہور تو ہوگا پھر وہ۔ لیکن آپ نے یہ بھی دیکھا ہوگا کہ جن لوگوں کی زیادہ خواہشات پوری ہو جاتی ہیں وہ زیادہ تندخو ہو جاتے ہیں۔ عموماً وہ لوگ جو دل کے سین میں اتری ہوئی خواہشوں کو روٹی کا ٹکڑا ڈال کر الگ ہو جاتے ہیں، وہ اور کسی مقام پر ہوتے ہیں، اور وہ صبر کا مقام ہوتا ہے۔ اور صبر کا مقام ہی ایک ایسا گیٹ وے ہے جہاں پہنچ کر آدمی آزاد ہو جاتا ہے، اور آزادی بڑی نعمت ہے، یہ تو آپ مانیں گے ہی۔ صبر میں خوبی ہے کہ وہ خواہش کے پٹے سے آزاد کر دیتا ہے، صبر آزادی عطا کرتا ہے، صبر انسان میں غنا اور بے فکری پیدا کرتا ہے۔ لیکن میرے عزیزو، صبر وہی لوگ اختیار کر سکتے ہیں جو آزادی سے محبت کرتے ہیں اور آزاد زندگی بسر کرنا چاہتے ہیں۔ وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ۔
अल्लज़ीना इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमा व उलाइका हुमुल मुहतदून। इसका माना यह है कि हम जरूर तुम्हें हम जरूर तुम्हें खौफ व खतर, फाका कशी, जानो माल के नुकसानात और आमदनी के घाटे में मुब्तला करके तुम्हारी आजमाइश करेंगे। इन हालात में जो लोग सब्र करें और जब तुम मुसीबत पड़े तो कहें कि हम तो अल्लाह ही की हैं और अल्लाह की तरफ पलट कर जाना है, उन्हें खुशखबरी दे दो, उन पर उनके रब की तरफ से बड़ी अनायात होंगी, उसकी रहमत उन पर साया करेगी और ऐसे ही लोग रास्तों में सीधे रास्ते पे। मेरे अजीजों, याद रखें कि जो लोग फ्रीडम लवर्स हैं सिर्फ वही सब्र हो सकते हैं। सबर इंसान अपनी हर ख्वाहिश के बेशुमार बेसब्र इंसान जो है अपनी हर ख्वाहिश के बेशुमार जंजीरों में बंधा हुआ होता है। उसको अपनी बेड़ियों की झंकार भी सुनाई नहीं देती। वो असीर हवस अपनी जंजीरों के साथ ही कब्र में उतर जाता है। आजादी बड़ी नेमत है, लेकिन मसला ये है कि कुछ खुशनसीब सब्र का दामन थाम के इस नेमत से फैज़याब हो जाते हैं और बेशतर आजादी की बरकतों पर मजमून नवीसी करके फौत हो जाते हैं। हमारे रब ने तो तमाम आजमाइशों पर सब्र ही को कामयाबी से तशबीह दी है। मैं अपनी इस गुफ्तगू को कुरान करीम की इस आयत पर खत्म करना चाहता हूँ कि अम हसिबतुम मन तदखुलुल जन्नह वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम मसतहुल बासा वज़र्रा वज़ुलज़िलू हत्ता यक़ूलुर रसूलु वल्लज़ीना आमनू मअहू मता नसरुल्लाह अला इन्ना नसरुल्लाहि क़रीब। क्या तुम ये गुमान किए बैठे हो कि जन्नत में चले जाओगे, हालांकि अब तक तुम पर वो हालात ही नहीं आए जो तुमसे अगले लोगों पर आए थे। उन्हें बीमारियां और मुसीबतें पहुंची और यहां तक झंझोड़े गए कि रसूल और उनके साथ के ईमान वाले कहने लगे अल्लाह की मदद कब आएगी। सुन रखो कि अल्लाह की मदद की। मैं आप सबसे ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये रमजान का महीना हमें सब्र का दर्स देता है। हमारे मुल्क पाकिस्तान के अंदर इस जो सियासी अबतरी छाई हुई है, मेरे हिसाब से चंद मिनटों में हमारी सुप्रीम कोर्ट इसके बारे में फैसला करने वाली है। मेरी आप सबसे ये गुजारिश है कि फैसला कुछ भी हो, आप सब्र का दामन हाथ से मत छोड़ें। ये तक इस्लाम का भी तकाजा है, रमजान के महीने का भी तकाजा है और इस वक्त हमारा मुल्क बहुत से खतरात से दो चार है। इस मुल्क को खतरात से बचाने के लिए आपको हर हाल में सब्र का दामन थामना होगा। और वो लोग जो किस तरीके से इस कानूनी जंग में हार जाते हैं, तो उनसे और उनके मानने वालों से भी मेरी गुजारिश है कि फिर भी वो भी सब्र का दामन हाथ में रखें। याद रखें कि अल्लाह ताला जो है सब्र करने वालों को बहुत पसंद फरमाता है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जो कुछ कहा है इस पे हमें कुछ कहने की, इस पे अमल करने की हमें तौफीक अता फरमाए और जिस इल्म की तरफ मैंने इशारा किया है उस इल्म के हसूल के लिए हम अपनी काविशें जो है वो सर्च करते हैं, इसलिए कि इल्म जो है वो मुसलमान की गुज़श्ता मीरास है। हदीस ये है कि एक जो दानिशमंदी जो है जो वो मोमिन की गुज़श्ता मीरास है, तुम ले लो जहां से तुम्हें वो मिले। इस हदीस का एक मफ़हूम है जो मैं आपके सामने रखता हूँ। तो दानिशमंदी का भी तकाजा यही है कि हम अपने गिरद पेश में लोगों को तकलीफ मत पहुंचाएं। हम अगर सब्र करें तो अल्लाह से ये वादा करके, अल्लाह आपका हुक्म है कि रमजान में हमें सब्र करना है, तो आपकी हुक्म के मुताबिक हम सब्र कर रहे हैं। आप यकीन कीजिए जो सब्र करने वाले होंगे यकीन वो फायदे में होंगे। तो अलैना इल्लल बलाग।